अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। इजरायली पुलिस ने आज इतवार को बताया कि उन्होंने वज़ीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू के एक आला मुआविन को तहक़ीक़ात में रुकावट डालने के शुबे में हिरासत में ले लिया है। मुकामी मीडिया के मुताबिक यह मामला गाज़ा जंग के दौरान फौजी मालूमात की अफशा यानी लीक से जुड़ा हुआ है। पुलिस ने इस शख्स का नाम ज़ाहिर नहीं किया, ताहम इजरायली मीडिया ने बताया कि ये साकी ब्राउनमैन हैं जो नेतन्याहू के मौजूदा चीफ ऑफ स्टाफ हैं और जिन्हें बरतानिया में इजराइल का अगला सफ़ीर नामजद किया गया। पुलिस ने अपने बयान में कहा, आज सुबह वज़ीर आज़म के दफ्तर के एक आला अहदेदार को तहक़ीक़ात में रुकावट डालने के शुबे में पूछगछ के लिए हिरासत में लिया गया है। बिन्यामिन नेतन्याहू के साबिक़ माउन एली फिल्स्टाइन ने हाल ही में इल्ज़ाम लगाया था कि ब्राउनमैन ने गैर मुल्की प्रेस को हसास फौजी मालूमात फराहम करने की तहक़ीक़ात को रोकने की कोशिश की थी। इजरायली वज़ीर ख़ारजा जिदान शायर ने आज इतवार को कहा कि सामुआ इस साल यरूशलेम में अपना सिफारत खाना खोलेगा। ये गैर मामूली इक़दाम है क्योंकि इजराइल में ज़्यादातर गैर मुल्की सिफारती मिशन तल अवीव में वाक़ हैं। सामुआ यरूशलेम में अपना मिशन खोलने वाला 8वां मुल्क बन जाएगा और फिजी और पापुआ न्यू गिनी के बाद बहरे काहल यानी पैसिफिक खित्ते का तीसरा मुल्क होगा। सार ने एक्स पर लिखा कि उन्होंने सामुआ के वज़ीर आज़म से बात की और 2026 में यरूशलेम में सिफारत खाना खोलने के अखलाकी फैसले पर इनका शुक्रिया अदा किया। ईरान की मजहबी हुकूमत के खिलाफ मुल्क गिर मुजाहरों में दारुल-हुकूमत तेहरान में मुजाहिरीन आज इतवार को भी सड़कों पर मौजूद हैं। 2 हफ्तों से ज़्यादा अरसे से जारी इन पुरतशद्दुद मुजाहरों में कम से कम 116 अफराद हलाक हो चुके हैं। खबरसां एजेंसी एसोसिएट प्रेस के मुताबिक ईरान में इंटरनेट बंद होने और फ़ोन लाइनें मुनक़ता होने के बाद बैरून मुल्क से इन मुजाहरों की सूरत हाल पर नज़र रखना मुश्किल हो गया है। इसके बावजूद मुजाहरों के दौरान हलाकतों की तादाद में इजाफा हो गया है। अमेरिका में कायम इंसानी हुकूक के कारकुनों की खबरसां एजेंसी के मुताबिक 2600 अफराद को हिरासत में लिया जा चुका है। इसी दौरान ईरान के पार्लियामेंट के स्पीकर ने खबरदार किया कि अगर अमेरिका ने इस्लामी जमहूरिया ईरान पर हमला किया जैसा कि सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी है तो अमेरिकी फ़ौज और इसराइल जायज़ अहदाफ होंगे। मोहम्मद बाकर खालिबाफ ने यह धमकी उस वक्त दी जब ईरानी पार्लियामेंट में अराकीन अपनी नशिस्तों से उठकर डाइस की तरफ बढ़े और अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगाए। बैरून मुल्क मौजूद अफराद को खदशा है कि इत्तलात की यह बंदिश ईरान की सिक्योरिटी फोर्सेस के सख्त गैर अनासिर को खुनरेज़ क्रैकडाउन करने की जुर्रत देगी। हालांकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार किया है कि वो पुरअमन मुजाहिरीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ईरान पर हमला करने को तैयार हैं। अमेरिका में 37 साला खातून की इमिग्रेशन एहलकार के हाथों हलाकत ने लोगों को झंझोड़ कर रख दिया है। अमेरिकी रियासत मैनसोटा के शहर मिनियापोलिस में हज़ारों अफराद आज सड़कों पर निकल आए और मार्च किया। बरतानी खबरसां एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक मिनियापोलिस में मुजाहिरीन की क़यादत मुकामी मैक्सिकन रक़ासों की टीम कर रही थी और वो इस रिहाइश गली की तरफ मार्च कर रहे थे जहां रेनीगेड अपनी कार में गोली लगने से हलाक हुई। मिनियापोलिस के मुताबिक मुजाहिरीन की तादाद लाखों में थी और वो रेनीगेड का नाम ले के नारे लगा रहे थे जैसे कि इमिग्रेशन एंड कस्टम इन्फोर्समेंट को ख़त्म करो और इंसाफ नहीं तो अमन नहीं, इमिग्रेशन एंड कस्टम्स इन्फोर्समेंट को हमारी सड़कों से निकालो जैसे नारे लगा रहे थे। मुजाहरे में शरीक 30 साला एल्सन ने रॉयटर्स को बताया कि मैं बहुत गुस्से में हूँ, दिल टूट गया और अफसरदा हूँ, बस ये उम्मीद और ख्वाहिश है कि हालात बेहतर हो जाएंगे। अमेरिका ने शाम में दाइश के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयों के एक और मरहले का आगाज़ कर दिया है। ये कार्रवाई गुज़श्ता माह हुए उस हमले के बाद की गई है जिसमें 2 अमेरिकी फ़ौजी और 1 अमेरिकी अहदेदार हलाक हुए थे। खबरसां एजेंसी एसोसिएट प्रेस के मुताबिक अमेरिकी फ़ौज की सेंट्रल कमांड का कहना है कि बड़े पैमाने पर यह हमले अमेरिका की शराकतदार फोर्सेस के साथ मिलकर किए गए हैं और ये कार्रवाई मुकामी वक्त के मुताबिक आज दोपहर 12:30 पर की गई। इन हमलों में शाम के मुख्तलिफ इलाकों में दाइश के मुतअद्दिद ठिकानों को निशाना बनाया गया। आज के ये हमले फौजी मुहिम का हिस्सा है जो सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से दाइश के इस मौलिक हमले के जवाब में शुरू की गई है जिसमें गुज़श्ता माह शाम के शहर पालमिरा में सार्जेंट एडगर ब्रायन टॉवर, सार्जेंट विलियम नेथनिल हॉवर्ड और शहरी मुतरजम अय्याज मंसूर सकात मारे गए थे। अमेरिकी सेंट्रल कमांडर ने अपने बयान में कहा है कि हमारा पैगाम वाज़ेह है, अगर आप हमारे फौजियों को नुकसान पहुंचाएंगे तो हम आपको दुनिया के किसी भी कोने से ढूंढ निकालेंगे और मार देंगे, चाहे आप इंसाफ से बचने की कितनी ही कोशिश क्यों ना करें। स्वीडन में पनाह की तलाश में आए अफराद की तादाद में गुज़श्ता साल के दौरान 30% कमी रिकॉर्ड की गई है जो कि 1985 के बाद अब तक की कम तरीन सतह है। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक दायां बाजू की जानिब झुकाव रखने वाली मौजूदा हुकूमत ने सितंबर में होने वाले आम इंतखाबात से कबल क़वानीन को मज़ीद सख्त करने का इरादा ज़ाहिर किया है। स्वीडन का हुकूमती इत्तेहाद जिसे इमिग्रेशन मुखालिफ जमात स्वीडन डेमोक्रेट्स की
حمایت حاصل ہے۔ 2022 میں برسر اقتدار آنے کے بعد سے پناہ گزینوں کی تعداد میں کمی کو اپنی کلیدی پالیسی کے طور پر پیش کر رہا ہے۔ حکومت کا موقف ہے کہ ملک میں گینگ وار اور جرائم کی لہر کی بنیادی وجہ گزشتہ سوشل ڈیموکریٹک حکومتوں کے نرم پالیسیوں اور تارکین وطن کے معاشرے میں انضمام کی ناکامی ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای کا کہنا ہے کہ فرعون، نمرود اور شاہ ایران رضا پہلوی کی طرح ٹرمپ کا بھی برا انجام ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر شدید تنقید کی ہے اور کہا کہ جو صدر پوری دنیا پر غرور سے فیصلہ کرتا ہے اسے تاریخ یاد رکھے گی۔ خامنہ ای نے فرعون، نمرود اور شاہ ایران رضا پہلوی کی مثالیں پیش کرتے ہوئے کہا کہ ظالم اور متکبر حکمران اپنے عروج میں ہی زوال کا شکار ہوتے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی اپنے انجام سے بچ نہیں سکیں گے۔ ایرانی رہنما نے امریکی اقدامات کے خطے میں مداخلت اور وسائل پر قبضے کی کوشش قرار دیا اور بتایا کہ ٹرمپ نے لاطینی امریکہ کے ایک ملک کو اپنے اثر و رسوخ سے لے رکھا تھا جس کی کارروائیاں براہ راست تیل کے لیے کی گئی۔ انہوں نے سوال کیا کہ جو ایرانیوں کے قتل کا ذمہ دار ہے وہ آج قوم کا حامی کیسے بن سکتا ہے۔ خامنہ ای نے 12 روزہ جنگ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس دوران 1000 سے زائد ایرانی شہری شہید ہوئے اور ٹرمپ نے خود ان حملوں کا حکم دیا۔ آسٹریلیا کی ریاست کوئنز لینڈ میں آج اتوار کو سمندری طوفان کوجی کے ٹکرانے کے بعد ہزاروں افراد بجلی سے محروم ہو گئے۔ پہلے درجے کا یہ طوفان بھاری بارشوں اور تباہ کن ہواؤں کے ساتھ ساحل سے ٹکرایا جس کے بعد یہ کمزور ہو کر ٹراپیکل لو میں تبدیل ہو گیا۔ کوئنز لینڈ کے پریمنس ڈیوڈ کرسفیلی نے بتایا کہ تقریباً 15,000 املاک کی بجلی منقطع ہو گئی اور طوفان سے کشتیوں، مکانات اور سڑکوں کو نقصان پہنچا ہے۔ اسرائیل ایران میں حکومت مخالف احتجاج کے دوران کسی بھی امریکی عسکری کارروائی کے امکان کے پیش نظر انتہائی چوکس ہو گیا ہے۔ یہ بات اس معاملے سے واقف 3 اسرائیلی ذرائع نے بتائی۔ صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے حالیہ روزوں میں بار بار مداخلت کی دھمکی دی اور مظاہرین کے خلاف طاقت کے استعمال سے ایران کے حکمرانوں کو خبردار کیا۔ اسرائیل اور ایران کے درمیان جون میں 12 روزہ جنگ ہوئی جس میں امریکہ نے اسرائیل کے ساتھ مل کر فضائی حملے کیے۔ آج ایک فون کال میں اسرائیلی وزیراعظم بنیامین نتنیاہو اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے ایران میں امریکی مداخلت کے امکان پر بات کی۔ ایک امریکی اہلکار نے تصدیق کی کہ دونوں رہنماؤں نے بات کی لیکن یہ نہیں بتایا کہ انہوں نے کن موضوعات پر بات کی۔ گزشتہ روز شائع ہوئی اکنامسٹ کے ساتھ ایک انٹرویو میں نتنیاہو نے کہا کہ اگر ایران نے اسرائیل پر حملہ کیا تو اس کے لیے خوفناک نتائج ہوں گے۔ میرے خیال میں ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ایران کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ سعودی ہیریٹیج کمیشن کا کہنا ہے کہ اسیر، باہا اور مکہ مکرمہ کے 8000 سے زیادہ تعمیراتی ثقافتی ورثے کے اثاثوں کو نیشنل آرکیٹیکچرل ہیریٹیج میں رجسٹر کر لیا گیا ہے۔ سعودی خبر رساں NCSPA کے مطابق نئے رجسٹر کیے گئے تعمیراتی اثاثوں کے بعد مملکت کی سطح پر 50,000 ثقافتی اثاثوں کی رجسٹریشن کا ہدف حاصل ہو گیا جس کا تعین گزشتہ سال کے پروگرام میں کیا گیا تھا۔ ثقافتی مقامات رجسٹریشن کے ابتدائی مرحلے میں 990 مقامات باہا ریجن میں، 4645 علاقے اسیر اور 2946 مقامات مکہ مکرمہ ریجن میں ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ ہیریٹیج کی رجسٹریشن کا عمل 5 مراحل میں مکمل کیا جاتا ہے جس کا آغاز ورثے کی جگہ کی دریافت سے ہوتا ہے، بعد ازاں اس کا تعین کرنے، شناخت کی تحقیق اور اندراج کے بعد آخری میں درجہ بندی کی جاتی ہے۔ ہیریٹیج کمیشن نے سعودی شہریوں اور مملکت میں رہنے والے غیر ملکیوں کو اس عمل میں شرکت کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ اگر کسی کو قدیم ثقافتی ورثے کی عمارت یا مقام کا علم ہو تو اس کے بارے میں شہری ورثے کی ویب سائٹ یا اتھارٹی کے ایکس اکاؤنٹ پر اطلاع فراہم کی جا سکتی ہے۔ پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے جدہ میں پاکستان قونصلیٹ کی نئی عمارت کا افتتاح کیا۔ نئی عمارت جدہ کے رہاب ڈسٹرکٹ میں 1 سال کی مختصر مدت میں تعمیر کی گئی جس کا ڈیزائن پاکستانی، اسلامی اور سعودی فن تعمیر کا امتزاج ہے۔ اس پروقار تقریب میں مملکت میں پاکستان کے سفیر احمد فاروق، سعودی معززین، قونصل جنرل سید مصطفیٰ رباعی، پاکستانی کمیونٹی کی شخصیات اور قونصلیٹ کے حکام شریک تھے۔ اسحاق ڈار نے نئی قونصلیٹ بلڈنگ کے احاطے میں پاکستانی پرچم لہرایا، پودا لگایا اور تخلیقی نقاب کشائی کی۔ اس موقع پر سعودی عرب اور پاکستان کی ترقی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ تقریب میں قونصلیٹ بلڈنگ پروجیکٹ کی خصوصیات کو اجاگر کرنے کے لیے ایک ویڈیو رپورٹ بھی دکھائی گئی۔ وزیر جدہ قونصلیٹ مملکت میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے لیے ایک اہم رہا ہے۔ 1985 میں پاکستانی سفارت خانہ جب جدہ سے ریاض منتقل ہوا تو قونصلیٹ نے کام شروع کیا۔ پاکستان میں واقع دہشت گرد تنظیم جیش محمد کے سرغنہ مولانا مسعود اظہر کا ایک آڈیو پیغام سوشل میڈیا پر سامنے آیا ہے، تاہم اس آڈیو کے جاری ہونے کی تاریخ اور وقت کی آزادانہ تصدیق نہیں ہو سکی۔ یہ آڈیو ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب حالیہ دنوں میں ہندوستان نے پاکستان میں جیش محمد سے وابستہ ٹھکانوں پر سخت کارروائی کی تھی۔ آڈیو پیغام میں مسعود اظہر نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کی دہشت گرد تنظیم کے پاس ہزاروں کی تعداد میں حملہ آور موجود ہیں۔
مسعود اظہر کے مطابق یہ دہشت گرد کسی بھی وقت حملوں کے لیے تیار رہتے ہیں۔ وہ اس آڈیو میں شہادت کی بات کرتے ہوئے اپنے حامیوں کو اکسانے کی کوشش کرتا نظر آیا۔ بنگلہ دیش نے کہا ہے کہ اس نے امریکہ کو بتایا کہ وہ غزہ میں تعینات کی جانے والی بین الاقوامی استحکام فورس میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ بنگلہ دیش نے آج کہا کہ اس کے قومی سلامتی کے مشیر خلیل الرحمان نے واشنگٹن میں امریکی سفارتکار ایلسن اوکرو اور پال کاپور سے ملاقات کی۔ ایک بنگلہ دیشی سرکاری بیان میں کہا گیا کہ خلیل الرحمان نے اصولی طور پر بنگلہ دیش کی غزہ میں تعینات کی جانے والی بین الاقوامی استحکام فورس کا حصہ بننے کی دلچسپی کا اظہار کیا۔ بیان میں اس کے ممکنہ شمولیت کے دائرہ کار یا نوعیت کا ذکر نہیں کیا گیا۔ امور خارجہ کی جانب سے فوری طور پر کوئی رد عمل موصول نہیں ہوا ہے۔ نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو میں آج اتوار کے روز معزول شاہی خاندان کے حامیوں نے مارچ میں ہونے والے انتخابات سے قبل بادشاہت کی بحالی کے لیے ایک ریلی نکالی۔ یہ معزول بادشاہ گیانندر کے حامیوں کی پہلی بڑی ریلی تھی جب سے سپٹمبر میں نوجوانوں کے پرتشدد مظاہروں کے نتیجے میں ایک عبوری حکومت قائم ہوئی ہے۔ مظاہرین نے شاہی خاندان کے حق میں نعرے لگائے۔ واضح کہ 2008 میں بادشاہت کے خاتمے کے بعد نیپال کو ایک جمہوریہ قرار دیا گیا تھا۔